میں جب تمہارے معاملات میں دخل انداز نہیں ہوتی تو تم زور سے فور وہاں جا کے ان کے معاملات میں دخل اندازی کیوں کرتے ہو؟ کیا وہ اللہ کی محبوب نہیں ہے؟ آپ نے سمجھ آیا کہ وہ بولا ہے رسول اللہ نے ان کی ڈیوٹی بھی لگائی ہے. خود حضرت خواجہ محمود علی رحمت اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ سرکار کی حدیث سرکار فرماتے ہیں کہ میں نے اپنے مشائخ کے بارے میں، میری امت کے جو مشائخ ہیں صوفیاء کرام، ان کے بارے میں حضرت جبریل سے پوچھا کہ حضرت جبریل یا بھائی، تو میں نے فرمایا جبریل میری امت کے مشائخ کا اللہ کے ہاں کیا مقام ہے؟ حضرت جبریل علیہ السلام نے جواباً عرض کیا، یا رسول اللہ، اللہ تعالیٰ کے نزدیک آپ کے مشائخ ہی نہیں لانا چاہیے.